नाज़रीन, पंजाब और केपीके में इलेक्शन के मामले में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी एक दूसरे के आमने सामने आ गए हैं। ये इत्तेहाद जल्द ही टूटने वाला है। सुप्रीम कोर्ट में आज क्या सुनवाई हुई और क्या फैसला आने वाला है, ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे ज़ाहिद अब्बास नकवी ऑफिशियल पे खुशामदीद। नाज़रीन, पूरी कौम की नज़रें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की जानिब लगी हैं, जो कि फैसला कर रहा है कि पंजाब और केपीके में जो असेंबली तहलील हो चुकी हैं, वहां पे केयर टेकर गवर्नमेंट बन चुकी है, वहां पे क्या वहां पे इलेक्शन 30 अप्रैल को होंगे या फिर 8 अक्टूबर को होंगे। ये सारे केस की सुनवाई हो रही है। 5 रुकनी बेंच है जिसकी सरबराही कर रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदयाल साहब। इसके अलावा उनके साथ जस्टिस मुनीब अख्तर हैं, इसके अलावा जमाल मंदोखेल साहब हैं और भी 3 जजेस उनके साथ शामिल है। 5 रुकनी बेंच जो है वो सुनवाई कर रहा है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से इरफान कादर साहब जो हैं वो आज जब पेश हुए तो उनसे इस्तफसार किया गया कि आप आज कैसे पेश हुए। कल तो उनके वकील दूसरे 2 थे जिसमें हामिद अली शाह साहब और सजील सवाती साहब के नाम है। तो उन्होंने कहा इरफान कादर साहब ने कि जी अगर आपको एतराज़ है तो मैं चला जाता हूं। ये कहकर वो रोस्टम छोड़ के, अदालत छोड़ के बाहर चले गए। खैर, हम आते हैं आज की जो सुनवाई हुई उसमें क्या क्या चीजें डिस्कस हुई। सबसे पहले जमाल मंदोखेल साहब जो हैं उन्होंने ये कहा कि मेरा जो इख्तलाफी नोट है उसको क्यों शामिल नहीं किया गया। ये फैसले का हिस्सा था, यानी जो फैसला था वो 4-3 से आया था। तो उन्होंने ये कहा, जिसको काउंटर करते हुए जस्टिस मुनीब अख्तर ने कहा कि ये जो 2 जजेस थे इनका फैसला चूंकि इनके अपने चैम्बर में बैठ के, अपने कमरे में बैठ के किया गया, इसलिए आप अक़लियत और अक्सरियत के फैसले को आपस में मर्ज नहीं कर सकते। लेकिन खैर, ये तो थी सारी टेक्निकल बातें। दूसरी जानिब नेशनल असेंबली में हुकूमत की जानिब से एक नया कानून पास करवाया जा रहा है जिसमें ये कहा जा रहा है कि जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान होंगे वो अज खुद नोटिस नहीं ले सकेंगे, कोई 3 रुकनी बेंच दरकार होगा, उसके खिलाफ अपील की जा सकेगी, एरा वगैरह वगैरह। तो ये नाज़रीन, ये हैं मुख्तसर सी कार्रवाई। आज के जो केस है उसमें बड़े दिलचस्प जो हैं वो कमेंट्स दिए गए मुख्तलिफ जजेस की जानिब से। जजेस ने ये पूछा, इस्तफसार किया कि अगर अभी हालात ठीक नहीं हैं तो अक्टूबर में हालात कैसे ठीक होंगे। जिसके जवाब में इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि पंजाब में कच्चे के इलाके में ऑपरेशन हो रहा है, 6 महीने तक वो इलाका ठीक हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। दूसरी जानिब हमने फौज से नफरी मांगी है, जवान मांगे हैं, तो उन्होंने हमें इनकार कर दिया है। हमें 40 अरब रुपए की ज़रूरत है। अगर हम 2 इलेक्शन अलग अलग करवाते हैं तो 20 अरब रुपया इजाफी चार्जेस लगेंगे। नाज़रीन, ये सारे वो बहाने हैं। अब एक छोटी सी मिसाल है आम आदमी को समझाने के लिए, क्योंकि मेरा प्रोग्राम जो है वो आम आदमी के लिए होता है। अब आम आदमी ये सुनना चाहता है कि आया कि होने क्या वाला है। नाज़रीन, जिस तरह से उमर अता बंदयाल साहब ने कहा, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उन्होंने कहा कि 90 की दहाई में 3 साल के बाद असेंबली टूट जाती थी, इससे खतरनाक हालात थे। ये जो थी मजहबी इंतहा पसंदी भी थी, दहशतगर्दी भी थी और बकाया भी मामला चल रहे थे, लेकिन इलेक्शंस वक्त पर ही होते थे। और फिर उन्होंने दूसरी जंग अजीम का भी हवाला दिया और कहा कि दूसरी जंग अजीम में भी इलेक्शंस हुए, बेनज़ीर भुट्टो की शहादत के बाद भी इलेक्शन हुआ। नाज़रीन, ये सारी वो बातें हैं जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं, जो हकीकत है कि यानी कि इलेक्शंस जो हैं वो हर हाल में होते रहे हैं और होते रहेंगे। जो जितनी मर्जी कोशिश कर रहे, इलेक्शन रुकने वाले नहीं है, क्योंकि आइन और कानून में ये दर्ज है कि इलेक्शन होने ही होने हैं। अब सिंपल सी बात है, मैं आपको एक सादा सी मिसाल देना चाह रहा हूँ। मोस्टली होता ये था कि जब हम छोटे होते क्रिकेट खेलते थे तो जब एक बंदा अपनी बारी ले लेता था, दूसरा जब बारी लेने चाह रहा तो वो बच्चा रोना शुरू कर देता था, नहीं, मुझे घर से फ़ोन आ गया है, मुझे घर वाले बुला रहे हैं, मैं घर जाना चाहता हूँ, तो मैं नहीं आपको बारी देना चाह रहा। मुख्तसरन ये मौजूदा हुकूमत सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन से भागने की कोशिश कर रही है, जिसमें वो कतन कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि ये आइन और कानून में दर्ज है कि आपको इलेक्शंस करवाने ही करवाने हैं। जिस तरह से मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान ने पूछा कि 90 रोज़ के बाद 2 सूबों में क्या बनेगा, गवर्नमेंट कौन सी होगी, वहां पे तो आईनी बहरान पैदा हो जाएगा। और जिस तरह से अच्छा, दूसरी जानिब ये है कि आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीपल्स पार्टी और JUI ने भी
فریق بننے کے لیے کہ درخواست دے دی ہے۔ ناظرین سمجھ سے بالاتر بات ہے، سمپل سی سادہ سی تھیوری تھی کہ الیکشنز تو ہونے ہی ہونے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ جو بہانے بنائے جا رہے ہیں، سب سے پہلا بہانہ کیا ہے؟ سب سے پہلا بہانہ یہ ہے، کہا جا رہا ہے جی کہ ملک میں امن و امان کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے۔ ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے کئی شہروں میں PSL کروایا گیا اور پوری دنیا کو یہ میسج دیا گیا کہ یہاں پہ الحمدللہ یہاں پہ امن و امان کی صورتحال بالکل ٹھیک ہے۔ اب امن و امان کی صورتحال خراب کرنے کی کوشش کس نے کی؟ یہ آپ کے سامنے ہے، پنجاب کیئر ٹیکر گورنمنٹ نے، جنہوں نے دھاوا بولا اور پولیس آپریشنز کیے اور PTI کے ورکرز کو اٹھا کے مارا۔ انہوں نے کوشش کی لیکن پھر بھی PTI نے صبر و تحمل سے ان ساری چیزوں کو فیس کیا کیونکہ ان کو امید ہے کہ الیکشنز ہوں گے۔ تو یہ تو ہے پہلی صورتحال امن و امان کی، جس طرح سے جج صاحب نے بھی کہا، یہ فرمایا انہوں نے کہا کہ اگر فار ایگزامپل کچھ علاقوں میں امن و امان کی کوئی ایسی صورتحال ہے بھی تو آپ ان علاقوں میں الیکشنز کینسل کر دیں، بعد میں کروا لیں، بقایا کروا لیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ تو پہلا معاملہ ہے۔ دوسرا معاملہ ہے بجٹ کا۔ اب بجٹ کا معاملہ یہ ہے کہ اگر فار ایگزامپل اپریل میں ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں تو پاکستان میں اکتوبر میں کوئی تیل تو نہیں نکلے گا، پیسے کہاں سے آئیں گے؟ پیسے تو یہیں سے آپ کو مینج کرنا پڑیں گے، جس طرح سے کل پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے فواد چوہدری صاحب نے کہا کہ اگر پیسوں کا معاملہ تو ہمیں اجازت دی جائے، ہم ایک ٹیلی تھون کر دیتے ہیں جس میں ہم پیسے اکٹھے کر کے آپ کو دے دیں گے۔ ناظرین نہ ہی تو پیسوں کا معاملہ ہے، نہ ہی یہاں پہ سیکیورٹی کا معاملہ ہے، یہاں پہ صرف اور صرف نیت کا معاملہ ہے کہ یہاں نیت میں فطور آ گیا ہے اور یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے اقتدار کو طول دے لیا جائے، کیونکہ ایک اور اس کے ساتھ ہی ایک اور حقیقت کھڑی ہوئی ہے اور وہ ہے عمران خان۔ ان لوگوں کے ذہنوں پر، دلوں پر، ان کی عقلوں پر عمران خان سوار ہے۔ ان کو یہ محسوس ہی نہیں ہو رہا 1% بھی کہ یہ الیکشن جیت جائیں گے۔ اگر ان کو 1% بھی یہ کہیں نہ کہیں سے کوئی آ جاتی، ان کو کوئی خواب آ جاتا، ان کو کوئی سوچ آ جاتی یا ان کے ذہن میں یہ بات ہوتی کہ ہم الیکشن جیت جائیں گے، تو انہوں نے قطعاً الیکشن سے نہیں بھاگنا تھا، الیکشن کروا دینا تھا۔ کیونکہ میرے سمیت تمام پاکستان کے انالسٹ، جتنے بھی تجزیہ نگار، صحافی، قانون دان، سب اس بات پہ متفق ہیں کہ یہ جو سارا بحران ہے اس کا واحد حل صرف الیکشن ہے۔ الیکشن کے علاوہ اس کا کوئی حل نہیں ہے، باقی سب کچھ جھوٹ ہے، فراڈ ہے، 2 نمبری ہے اور اس قوم کے ساتھ دھوکہ ہے، اس قوم کا حق چھیننے کی کوشش ہے اور اس قوم کے ووٹ کے حق پہ ڈاکہ ڈالنے کی کوشش ہے۔ صرف ایک سلیوشن ہے اس ملک میں بہتری کا اور اکنامیکل جو سسٹینیبلٹی آ سکتی ہے، اور وہ ہے صرف اور صرف شفاف الیکشنز کا انعقاد۔ فوج کیوں نہیں فوجی دینا چاہ رہی، پیسے کیوں نہیں آ رہے، ادارے کیوں کوآپریٹ نہیں کر رہے، یہ سب کچھ بد نیتی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ عوام، خصوصاً جو وہ لوگ جن کو ہم اوورسیز پاکستانی کہتے ہیں، ان سے ہم آلریڈی ووٹ کا حق چھین چکے ہیں، ان کو ہم نے ووٹ نہیں ڈالنے دینا۔ اب جو لوکل پاکستانی ہیں ان کو بھی ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ ان سے بھی ووٹ کا حق چھین لیا جائے۔ ناظرین ہم نے دیکھا کہ گزشتہ ادوار میں جب مارشل لا تھا تب بھی اس طرح سے حالات نہیں تھے، تب بھی ریفرینڈم اور میمورینڈم ہوتے رہے ہیں، تو اب کیوں نہیں الیکشن ہو سکتے؟ ناظرین الیکشن ہونے ہی ہونے ہیں۔ اگر الیکشن نہیں کروائے جائیں گے تو میں یہ بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں، دنیا کو بڑے غلط میسیجز جائیں گے۔ پہلا میسیج دنیا کو یہ جائے گا کہ پاکستان میں امن و امان کی صورتحال ٹھیک نہیں ہے، پاکستان میں جو چیزیں بہتری ہو رہی ہے وہ ساری کی ساری ختم ہو جائیں گی، پاکستان میں کوئی بیرونی انویسٹمنٹ نہیں آئے گی۔ نمبر 2، دوسری بات یہ ہے کہ ہم اکنامیکلی اتنے کمزور ہو چکے ہیں کہ اگر پوری دنیا کو یہ میسیج جائے گا کہ ان کے پاس الیکشن کروانے کے لیے بھی پیسے نہیں ہیں تو یہاں پہ تو ڈیموکریسی ہی سسٹینیبل نہیں ہوگی۔ جب دنیا کو یہ میسیج جائے گا کہ نہ ہی تو پاکستان میں امن و امان کی صورتحال ٹھیک ہے اور نہ ہی یہاں پہ ان کے پاس الیکشن کروانے کے لیے پیسے ہیں اور نہ ہی ان کی نیت ہے الیکشن کروانے کی، اٹ مینز دیٹ ہم پہلے سے آئسولیٹ ہو چکے ہیں انٹرنیشنل دنیا کے ساتھ اور مزید ہو جائیں گے۔ اوورسیز پاکستانیوں سمیت انٹرنل جو اندرونی پاکستانی ہیں، ان کے دلوں میں غم اور غصہ ہے، یہ اپنا ووٹ کا حق ہر حال میں استعمال کرنا چاہتے ہیں۔ دیکھنا یہ ہوگا کہ 2 یا 3 دن میں فیصلہ ہو جائے گا۔ کیا یہ فیصلہ عوام کو مد نظر رکھتے ہوئے، عوام کے مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا جاتا ہے، یا پھر وہی والی بات کہ ذاتی مفادات کو ترجیح دیتے ہوئے کیا جاتا ہے؟ اللہ تعالیٰ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ ہم نے اس ملک کے ساتھ جو کھلواڑ کر رہے ہیں، یہ جو موجودہ حکومت جو اس ملک اور قوم کے ساتھ جو گھناؤنا مذاق کر رہی ہے،
اس کا کریڈٹ صرف اور صرف موجودہ حکومت کو ہی جاتا ہے۔ اگر 10 مہینے پہلے کی بات کی جائے تو عمران خان کے دور میں نہ ہی تو بدامنی کی ایسی صورتحال تھی اور نہ ہی کوئی اس قدر اکنامیکل کرائسس تھا، سب کچھ ٹھیک چل رہا تھا۔ لیکن پھر 10 مہینوں میں اس گورنمنٹ نے اس ملک کا یہ حال کر دیا ہے کہ نہ ہی تو یہاں پہ الیکشن ہو سکتے ہیں اور نہ ہی ان کے پاس پیسے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اس ملک پر رحم کرے اور دشمنوں کے شر سے اس ملک کو محفوظ رکھے۔ اللہ حافظ۔